الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال عز وجل في مقام آخر إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم حاضرين، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشی خواتین اسلام، آج کا یہ ارکان اسلام کے نام سے جو ورکشاپ منعقد ہوا ہے، اس میں یہ چوتھا حصہ ہے ہمارا، جس میں نواقض اسلام کے بارے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ رب العالمین نے جو دین اپنے بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے پسند کیا ہے وہ دین اسلام ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام. اسلام یہ دنیا کا سب سے بہترین، عمدہ اور رب ذوالجلال کا پسندیدہ دین. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من وهو فی الآخرۃ من الخاسرین. اور جو اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو، مذہب کو، ریلیجین کو اختیار کرے گا، اس کا وہ دین اور اس کا وہ مذہب اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا، بلکہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. تو اسلام، جس اسلام کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پسند کیا ہے، ہر ایک پر، ہر مسلمان پر ضروری ہے کہ اسلام کس کو کہتے ہیں، اسلام کی حقیقت کیا ہے، اسلام کے سلسلے میں جو باتیں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں کہ ایک مسلمان کیسے اسلام میں داخل ہوتا ہے، اسلام کے بنیادی ارکان کیا ہیں، یہ جاننا ضروری ہے. جہاں وہاں پر یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ وہ کون سے اسباب ہیں، وہ کون سے ایسے کام ہیں جن کے کرنے کی وجہ سے انسان مسلمان نہیں رہتا، وہ اسلام سے نکل جاتا ہے، یہ بھی ضروری ہے. تو آج کے درس میں نواقض اسلام ذکر کیے جائیں گے. نواقض عربی زبان کا لفظ، ناقض کی جمع جو ہے نواقض ہیں. عربی زبان میں اگر آپ دیکھیں اس کا معنی جو ہے توڑنا، فاسد کرنا، کسی چیز کو ختم کرنا آتے ہیں. اور قرآن حدیث کی اصطلاح میں نواقض اسلام سے مراد وہ امور ہیں جو اسلام کو توڑ دیتے ہیں، اسلام کو ختم کر دیتے ہیں، یعنی جن امور کا ارتکاب کرنے سے انسان جو ہے دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے. اور اگر اسی حالت میں وہ مر گیا تو ہمیشہ ہمیشہ وہ جہنم میں جانے والا ہے.
تو جس کتاب سے میں نے استفادہ کیا ہے اس موضوع کی وضاحت کے سلسلے میں، وہ محمد شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب نواقض اسلام ہے، جس میں آپ نے 10 نواقض کا ذکر کیا ہے، 10 ایسی چیزوں کا جس سے انسان جو ہے اسلام سے نکل جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں قرآن و سنت میں اور بہت سارے ایسے امور کا ذکر کیا گیا ہے جو اسلام کے منافی ہیں۔ یہاں 10 ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک علماء نے یہ بیان کیا کہ ان تمام امور کے نواقض اسلام ہونے پر تمام مسلمانوں کا جو ہے اتفاق ہے، اجماع ہے۔ اور دوسری وجہ یہ بھی کہی جا سکتی ہیں کہ بہت سارے نواقض جنہیں آپ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے مرتد کے باب میں ذکر کیا ہے، ان کا جو مرجع ہے یہی 10 نواقض ہیں۔ تو انشاءاللہ آج کے درس میں ان نواقض کا ذکر ہوگا۔ یہ پہلا حصہ ہے جس میں پہلا اس کام کا ذکر کیا جائے گا جو اسلام کی عمارت کو ڈھا دیتا ہے۔ تفصیل سے اس میں بحث ہوگی، اور اگلے دروس میں انشاءاللہ دوسرا، تیسرا اور جو بھی 10 نواقض ہیں اس کی تفصیلات آئیں گی۔ اللہ سے ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں، جس کے فضل و کرم سے ہم مسلمان ہیں، اللہ صحیح معنوں میں ہمیں مسلمان بنائیں، اور اسلام میں اضافے کے جو اسباب ہیں اللہ ان کو اختیار کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، اور اسلام سے جو چیزیں ہمیں نکال دیتی ہیں اللہ ان سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو سب سے پہلا جو اسلام کی عمارت کو ڈھانے والا جو کام ہے، آپ رحمہ اللہ کہتے ہیں الشرک فی عبادت اللہ، اللہ رب العالمین کی عبادت میں جو ہے شرک کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں کہا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ نے اعلان کیا ہے کہ یقیناً اللہ رب العالمین شرک کو معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو معاف کر سکتا ہے۔ سورہ مائدہ میں اللہ نے کہا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، کہ یقیناً جو شخص، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، جو بھی اللہ کے ساتھ شرک کریں اللہ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا۔ ومأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ وما للظالمین من انصار، اور ظالموں کا کوئی مددگار، کوئی معاون نہیں۔ تو یہ شرک، یہ سب سے بڑا گناہ ہے، اس دنیا کا سب سے بڑا، جس کو گناہ کہیں، پاپ کہیں، یہ دنیا کا سب سے بڑا، ان الشرک لظلم عظیم، خود اللہ نے کہا سورہ لقمان میں کہ شرک جو ہے یہ دنیا کا سب سے بڑا گناہ ہے۔ انسان خود پسند نہیں کرتا، انسان کے جو ذاتی اختیارات ہیں، اس کی ذاتی پسند ہیں، اس میں کوئی شخص اس کے خلاف کرے، جس میں انسان کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے، انسان پسند نہیں کرتا کہ کوئی اس کو چھوڑ کر کسی اور کی تعریف کرے، جی تو اللہ رب العالمین کو بھی یہ بات پسند نہیں کہ اس کی ذات میں، اس کی ربوبیت میں، اس کی الوہیت اور اس کے اسماء و صفات میں بندے جو ہیں اس کا کوئی شریک ٹھہرائیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، دنیا کا کوئی بھی انسان ہو، چاہے وہ نبی ہوں، رسول ہوں، فرشتے ہوں، کتنے بھی مقرب اللہ کے بندے ہوں، اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ جو اللہ کے جو اختیارات ہیں اس میں کوئی اور شریک ہو، پسند نہیں اللہ رب العالمین۔ اسی لیے اللہ نے اس کو سب سے بڑا ظلم اور گناہ اللہ نے قرار دیا۔ آپ کہتے ہیں ومنہ اذبح لغیر اللہ کمن یذبح للجن او للقبر، کہتے ہیں ان امور میں سے غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنا ہے، کیونکہ ذبح کرنا یہ عبادت، ذبح جو ہے عبادت، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کا نام لے کر ہم، اللہ نے ہمیں خود پیدا کیا، جو مخلوقات ہیں، جو جانور ہیں، وہ بھی اللہ ہی کے پیدا کردہ ہیں، تو اللہ ہی کا نام لینا ضروری ہے، تو اگر کوئی دوسرے کا نام لیتا ہے تو یہ شرک ہے، چاہے وہ کسی جن کے لیے ذبح کرے، کسی شیطان کے لیے کرے، کسی قبر والے کے لیے کرے، یہ تمام چیزیں جو ہے شرک میں آتی ہیں۔ تو نواقض اسلام میں سب سے پہلا جو ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنا، کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، اللہ کی نافرمانی ہے، اور اس سے جو ہے اللہ کی ربوبیت، اس کی الوہیت، اس کے اسماء و صفات میں جو ہے نقص پیدا ہوتا ہے، خلل ہو جاتا ہے۔ اللہ کی ذات مکمل ہے، کمال ہے، اور وہ چاہتی ہیں کہ ہم موحد بنیں، اللہ کو اس کا صحیح حق دیں جو بندوں پر ہیں۔ وحق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ کا بنیادی حق جو بندوں پر ہیں کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کر، اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کریں، یہ اللہ کا بنیادی حق ہے جو واجب ہے، جس کا ادا کرنا بندوں پر۔
تو شرک کا جو مطلب ہے قرآن حدیث کی روشنی میں، ہر وہ کام جو صرف اللہ ہی کے لیے خاص، جو کام اللہ ہی کے لیے خاص ہیں اس میں غیر اللہ کو شریک ٹھہرانا، جو کام صرف اللہ کے لیے کرنا چاہیے اس میں اگر کسی اور کو ہم شریک کریں تو اس کو شرک کہتے ہیں۔ اور شرک کو ہم سب سے بڑا گناہ کیوں نہ کہیں؟ کیونکہ اللہ رب العالمین نے انسان کو پیدا کیا اور ایسی حالت میں پیدا کیا کہ اس کا کوئی وجود نہیں تھا۔ سورہ انسان، سورہ دہر جس کو کہا جاتا ہے، اللہ نے ابتدائی آیت میں کیا کہا؟ اللہ تعالی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، کہ اللہ نے انسان کو ایسی حالت میں پیدا کیا کہ اس سے پہلے اس کا کوئی وجود نہیں تھا۔ اور اللہ نے پیدا کرنے کے بعد بہت ساری نعمتیں اللہ تعالی نے انسان کو عطا کی، اور اتنی نعمتیں جس کو ہم شمار ہی نہیں کر سکتے، اس کو شمار ہی نہیں کر سکتے۔ شکر ادا کرنا دور کی بات، شمار کرنا ہی مشکل۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر اللہ کی نعمتوں کو تم شمار کرنا چاہو تو پورے اس کو شمار بھی نہیں کر سکتے۔ تو توحید، جس کو اللہ نے توحید دی ہے، عقیدہ، صحیح عقیدہ اللہ نے اس کو سمجھا دیا ہے، اسلام کی تعلیمات اور اس کی دولت دی ہیں، یہ بہت بڑی نعمت ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے جس پر ہر ایک کو فخر کرنا چاہیے۔ دنیا میں اگر کسی بات پر فخر کرنا ہے تو اسلام کی دولت پر، کسی مال پر نہیں، مال و جائیداد پر نہیں، منصب پر نہیں، اپنی کرسی، اپنے قبیلے اور دیگر دنیا کے جو بھی متاع ہیں، اسباب و وسائل ہیں، اس پر فخر کرنے کی اجازت نہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے یہی کہا تھا، جب فلسطین آپ جا رہے تو کہا کہ اللہ تعالیٰ ہم ذلیل تھے، اللہ تعالیٰ نے اسلام کے ذریعے ہمیں اللہ نے عزت عطا کی۔ اگر کوئی اسلام کو چھوڑ کر، اس عقیدے کو چھوڑ کر اگر کسی اور چیز سے عزت چاہے گا، اللہ اس کو ذلیل کر دے گا، اس کو رسوا کر دے گا اللہ رب العالمین۔ تو یہ بہت بڑی نعمت ہے توحید۔ تو اللہ نے اتنی نعمتیں عطا کی، پھر بھی اگر بندہ اپنے معبود کو بھول جائے، اپنے رب کو بھول جائے، اپنے خالق کو چھوڑ کر کسی اور کو وہ حق دے جس کا اللہ رب العالمین ہی جو ہے مستحق ہے، حقدار، تو یہ جائز نہیں۔ تو عموماً شرک کے اقسام علماء نے بیان کی ہیں۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے شرک کی دو قسمیں بیان کی ہیں، شرک اکبر اور شرک اصغر۔ ایک بڑا شرک، اکبر کے معنی بڑا شرک، اور اصغر کے معنی چھوٹا شرک۔ شرک اکبر عبادت، اور عبادت کی جو بھی قسمیں بتائی گئی ہیں اس میں بندہ اگر کسی اور کو شریک کرے تو یہ بڑا شرک، یہ بڑا شرک جس کو بغیر توبہ کے اللہ تعالیٰ اس گناہ کو جو ہے معاف نہیں کرے گا۔ اگر کوئی اسی حال میں مر گیا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم رسید کیا جائے گا، ہمیشہ ہمیشہ جہنم، پھر جنت میں جانے کا کوئی تصور نہیں۔ خود اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک، اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ جو چاہیں اللہ کی مشیت میں۔ بلکہ حدیث قدسی میں اللہ نے یہ کہا کہ ابن آدم، تم دنیا بھر کی خطا کر کے مجھ سے ملاقات کرو، اگر میرے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کیے تو میں اپنی مغفرت کے ساتھ تمہیں ملاقات کروں۔ شرک نہیں کیا انسان قیامت کے دن، اس کے نام اعمال میں اگر شرک نہیں، اس کے علاوہ جتنے چاہے بندہ اگر گناہ کر لیا ہے، چاہے جان بوجھ کے کریں انجانے میں، اللہ چاہے تو معاف کر سکتا ہے، اللہ کا اعلان۔ لیکن شرک ایسا گناہ ہے بغیر توبہ کے اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا، یہ اللہ کا اعلان۔ اور اللہ تعالیٰ نے سورہ حج میں کہا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطُفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سنو، اللہ کے ساتھ شریک کرنے والا، اس کی مثال اللہ نے دی، گویا آسمان سے کوئی گرا ہوا انسان، کوئی آسمان سے گرا ہو، یا تو اسے پرندے اچھک لے جائیں، پرندے اس کو پکڑ کے لے جائیں، یا ہوا کے کسی دور دراز مقام پر پھینک دیں، کسی دور دراز علاقے میں اس کو پھینک دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ مثال دی کس کی؟ جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، گویا اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، گویا وہ آسمان سے گرا، پرندے اس کو یا تو پکڑ کے لے جائیں کھائیں، یا کسی اور دور دراز علاقے میں اس کو پھینک دیں، اس کا کوئی مددگار نہیں، کوئی اس کا سہارا نہیں۔ یہ مشرک کی مثال اللہ نے دی۔ اسی طرح قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے کہا جو لوگ قبروں کے پجاری ہیں، اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، قیامت کے دن اپنے معبودوں سے وہ کیا کہیں گے؟ سورہ شعراء میں اللہ نے کہا تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین،
اِذْ نُسَوِّيكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ، کہیں گے قسم اللہ کی یقیناً ہم تو کھلی گمراہی پر تھے، جو شرک کرتے ہیں اللہ کے ساتھ وہ افسوس کریں گے کل قیامت دن، کہیں گے ہم کھلی گمراہی میں، بالکل واضح جس میں کوئی شک نہ ہو، ایسے گمراہی میں تھے جب تمہیں اللہ رب العالمین کے برابر ہم سمجھ بیٹھے تھے، جن کو بھی لوگ آج اللہ کے برابر تصور کرتے ہیں کہ وہ بھی دینے والا ہے، وہ بھی اولاد دینے والا، وہ بھی شفا دینے والا، وہ بھی ضرورتوں کو پورا کرنے والا، مشکل کشا، حاجت روا، جو بھی آج لوگ سمجھتے ہیں اللہ کے علاوہ، افسوس کریں گے اور کہیں گے اے کاش اگر ہم اس بات کو مان لیتے جو رسول لے کر آئے تھے، جو اللہ والے بتاتے تھے، موحدین، افسوس کریں گے، اور خود جن کو شریک کرتے تھے کہیں گے کیا ہم اللہ کے برابر تمہیں لا علمی میں، کھلی گمراہی میں پڑھ کر ہم نے اللہ کے برابر تمہیں سمجھ بیٹھا، افسوس کریں گے اپنی اس حرکت پر. دیکھیے اللہ رب العالمین، مشرکین کا یہ معاملہ تھا، اللہ کے نبی کے دور میں جو مشرق تھے ان کا یہ معاملہ تھا کہ وہ لوگ اللہ کو ہی رب مانتے تھے. اللہ نے قرآن میں کئی مقامات پر کہا لئن سألتهم من خلق السماوات والارض، اگر آپ پوچھیں اس آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا تو کفار مکہ بھی یہی کہتے تھے اللہ نے پیدا کیا. آج کے بھی بعض مشرک کفار کو آپ پوچھ لیں کس نے پیدا کیا، یا تو اللہ کہے گا یا ایشور بھگوان جو بھی اس سمجھتا ہے، جس نام سے بھی وہ جانتا ہے، یا کم سے کم کہے گا اوپر والے نے پیدا کیا. یہ فطرت فطرت اسلام پر اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو پیدا کیا. کل مولود یولد علی الفطرۃ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہر بچہ ہر بچی جو دنیا میں آتے ہیں، چاہے کسی بھی گھر میں ہوں، ہندو کے گھر میں، عیسائی، یہودی، نصرانی، کسی کے گھر میں ہوں، ہر بچہ اسلام پر پیدا ہو کر آتا ہے، لیکن بعد میں اس کا معاشرہ، اس کا ماحول اس کو اسی رخ پر لگا دیتا ہے جس پر وہ پیدا ہوا ہے. ماں باپ جس دین پر ہیں، جس شریعت پر ہیں، اس کو اسی پر پھیر دیتے ہیں. تو مشرکین بھی اعتراف کرتے تھے کہ ہمارا مالک، ہمارا خالق، ہمیں روزی دینے والا یہ کون ہے؟ اللہ رب العالمین. لیکن مسئلہ اصل کہاں تھا یہ سمجھنا ہے، الوہیت میں مسئلہ. اللہ کے نبی نے جب دعوت کا آغاز کیا، صفا کی پہاڑی سے آپ نے اعلان کیا، قول لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگوں اس بات کا اعلان کر لو، اعتراف کر لو کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، کیا ہوگا فائدہ؟ تفلحوا، تم کامیاب ہو جاؤ. تملک العرب والعجم، صرف عرب نہیں بلکہ عجم کے بھی مالک بن جاؤ. اور آج بھی اعلان ہمارے لیے کہ اگر ہم صحیح معنوں میں اس کلمے کی حقیقت کو سمجھیں تو ہم دنیا کے مالک بن سکتے ہیں. یہ دنیا اللہ نے موحدین کے لیے بنائی، جو اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کو جانتے ہیں، اس کا حق ادا کرتے ہیں، ان کے لیے اللہ نے دنیا بنائی. قیامت کس پر قائم ہوگی؟ جب صحیح مسلم میں اللہ کے نبی نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت، جب ایک شخص بھی اللہ اللہ کہنے والا نہیں ہوگا، دنیا کے سب سے بدترین لوگوں پر قیامت قائم ہوگی. یہ دنیا کا وجود اس وقت ہے جب تک اس دنیا پر اللہ کی عبادت کی جائے. جب کوئی ایک بھی اللہ کہنے والا نہ ہوگا، اللہ کو صحیح، اس کا حق ادا کرنے والا، اس کی عبادت کرنے والا، تو دنیا ختم ہو جائے، قیامت اسی وقت آئے گی. اور اسی طرح شرک اکبر جو ابھی میں بتا رہا تھا، عبادت یا اس کی جو بھی قسمیں، اور عبادت کوئی خاص عبادت، صرف نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، قربانی، یہ صرف عبادت نہیں بلکہ جس کام سے بھی اللہ خوش ہوتا ہے، اللہ راضی ہوتا ہے، چاہے وہ دل کی عبادت ہو، دل میں بھی بندہ ذکر و اذکار کرتا ہے، اللہ کی قدرت میں غور و فکر کرتا ہے، یہ بھی عبادت، اللہ کو یاد کرنا، اس کا ذکر کرنا، قلبی بہت ساری عبادتیں ہیں دل سے جو بندہ انجام دیتا ہے. تو عبادت ہر وہ قول یا فعل جس کو زبان سے قول کی شکل میں بندہ ادا کرتا ہے، یا فعل کام کی شکل میں کرتا ہے، جس سے اللہ خوش ہوتا ہے، اللہ راضی ہوتا ہے، چاہے ہمیں نظر آئے یا نظر نہ آئے، یہ تمام چیزیں عبادت میں داخل ہیں. یہ تمام چیزیں اگر بندہ ان تمام چیزوں کو غیر اللہ کے لیے کرے تو یہ کیا ہے؟ شرک ہے. اور یہ شرک اکبر اس کی چار قسمیں علماء نے بیان کی ہیں. شرک اکبر کی چار قسمیں علماء نے بیان کی ہیں. سب سے پہلی قسم دعا میں شرک کرنا. دعا تو ہم جانتے ہیں، دعا کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کو پکارنا مصیبت کے وقت، پریشانی کے وقت، یا خوشحالی میں بھی اللہ سے توفیق مانگنا، ثابت قدمی مانگنا، یہ دعا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ عنکبوت میں کہا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، کہ جب وہ کشتی میں سوار ہوتے ہیں،
کفار کے بارے میں اللہ نے کہا، مشرکوں کے بارے میں، جب کشتی پر سوار ہوتے ہیں تو جب بھی کوئی پریشانی، طغیانی سمندر میں طوفان آتا ہے، کیا کرتے ہیں؟ دعو اللہ مخلصین لہ الدین، دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہیں، پورے خلوص کے ساتھ صرف ایک اللہ سے دعا کرتے ہیں۔ دیکھیں مشرک کا معاملہ کیا ہے، جب کشتی پہ سوار ہوتے ہیں، طوفان آ جاتا ہے تو کس کو؟ اپنے تمام معبودوں کو بھول جاتے ہیں، صرف ایک اللہ، ان کو یقین ہے کہ اللہ ہی کی ذات جو بچانے والی۔ پھر آگے اللہ نے کہا، فلما نجاہم الی البر اذا ہم مشرکون، جب اللہ تعالیٰ نے ان کو خشکی کی طرف بچا لیا، سمندر پار کرا دیا، تو پھر کیا کرتے ہیں؟ پھر شرک کرنے لگ جاتے ہیں۔ یہ نادانی ہے لوگوں کی، جنہوں نے وما قدر اللہ کا قدری، کہ صحیح معنوں میں اللہ کو انہوں نے نہیں پہچانا۔ جانتے تو ہیں کہ اللہ، لیکن شیطانی وسوسوں میں پڑ کر، شیطان کے حملوں کا شکار ہو کر یہ کام کرتے ہیں۔ تو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی کتاب، ایک مشہور کتاب آپ کی، القواعد الاربع کے نام سے، آپ نے اس میں افسوس ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ آج کے ہمارے دور کے مشرکین کفار مکہ سے بھی آگے بڑھ چکے ہیں شرک میں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ لوگ پریشانی کے وقت، مصیبت کے وقت، طوفان کے وقت سب کو بھول جاتے تھے اور صرف ایک اللہ سے دعا کرتے، اور آج ہمارے دور کے، اور آج کا دور تو اور پرفتن ہے، بدکاریاں عام ہو چکی ہیں، کھلم کھلا شرک ہو رہا ہے، شرک کو شرک لوگ نہیں سمجھ پا رہے ہیں، شرک کو شرک تصور نہیں کیا جا رہا، آج ایسا ماحول، مصیبت کے وقت بھی اللہ کو نہیں پکارتے، نعوذ باللہ۔ وہ کفار تو ان سے بہتر، حالانکہ وہ بھی کافر ہیں، مشرک ہیں، جہنمی ہیں قرآن حدیث کی روشنی میں، لیکن آج کے مصیبت کے وقت بھی اللہ کو بھول جاتے ہیں، وہ تو مصیبت کے وقت اللہ کو پکارتے تھے، آج فلاں پیر، فلاں بزرگ، فلاں بابا، نعوذ باللہ، جو جو معبود بنا لیے ہیں اللہ کے علاوہ باطل، اسی کو پوچھتے ہیں، اللہ کو بھول جاتے ہیں، پریشانیوں میں بھی اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ تو آپ نے افسوس کیا کہ ہمارے دور کے جو مشرک جو ہیں، یہ اس دور کے مشرکین سے بھی بدتر ہیں، اللہ صحیح سمجھ دیں۔ تو دعا کے سلسلے میں، جیسے اللہ نے کہا کہ جب دعا کرنا ہوتا مصیبت میں، مشرک کیا کرتے ہیں؟ اللہ ہی کو کرتے، لیکن آج غیر اللہ کو پکارا جاتا ہے، دعا کی جاتی ہے بیماری سے شفا کے لیے، کاروبار میں ترقی کے لیے، اولاد نہیں ہیں تو اولاد مانگی جا رہی، بیمار ہیں تو شفا مانگی جا رہی، جو بھی مصیبت، پریشانیاں، بلائیں ہیں، جو بھی ہیں، ان تمام کے خاتمے کے لیے غیر اللہ سے سوال کیا جاتا ہے، یہ شرک، یہ دعا میں کیا ہے؟ شرک۔ اور دعا جو ہے عبادت، الدعاء هو العبادة، اللہ کے نبی نے کہا دعا عبادت، بلکہ عظیم عبادت، اور نماز کو بھی دعا کہا گیا ہے، نماز کے لغوی معنی، الصلاة کے معنی الدعاء آتے ہیں عربی زبان میں، اور پوری نماز میں بندہ کیا کرتا ہے؟ اللہ سے دعا کرتا ہے۔ سورہ فاتحہ میں شروع کے آدھا سورہ جو ہے اللہ کی تعریف ہے، اور آدھی سورت اللہ سے دعا کرتا ہے بندہ، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، پورا آخر تک اللہ سے دعا بندہ کرتا ہے، نماز میں، رکوع میں دیکھ لیں، سجدے میں دعائیں ہیں، تشہد میں دعائیں ہیں۔ تو اگر بندہ اس دعا میں کسی اور کو شریک کریں، کسی اور کو اللہ کا شریک ٹھہرائے، تو یہ دعا میں کیا ہے؟ شرک ہے، اور شرک اکبر کی پہلی قسم ہے، دعا میں شرک کرنا۔ دوسری جو قسم علماء نے بیان کی ہیں، نیت اور ارادوں میں شرک کرنا، نیت میں اور ارادہ جو بھی انسان کرتا ہے اس ارادے میں شرک، جیسے اللہ تعالیٰ نے بہترین مثال دی سورہ ہود میں آیت نمبر 15 اور 16 میں، من کان یرید الحیات الدنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما کانوا یعملون۔ کہا اللہ تعالیٰ نے کہ جو شخص دنیا کی زندگی اور اس کی زینت چاہتا ہے، صرف دنیا اس کا ٹارگیٹ، اس کا مقصد صرف دنیا اور اس کی زینت، تو ہم اس کے اعمال کا بدلہ دنیا ہی میں دے دیں گے، جو دنیا چاہتا ہے دنیا ہم اس کو دے دیں گے، اور یہاں انہیں کوئی کمی نہیں کی جائے گی، کوئی کمی نہیں، جتنا مانگے گا بندہ، جتنی کوشش کرے گا، دنیا میں ہم اس کو پورا پورا دے دیں گے۔ پھر کہا، ہاں یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں سوائے جہنم کی آگ کے اور کچھ نہیں ہے، دنیا تو دے دی اللہ تعالیٰ، آخرت نہیں ان کا ٹارگیٹ، تو آخرت میں صرف ان کے لیے جہنم ہے، جہنم کی آگ ہے، اور جو کچھ انہوں نے وہاں کیا تھا وہ سب بیکار ہے، دنیا میں جو کچھ کیا بیکار، آخرت میں کوئی فائدہ پہنچانے والی چیز نہیں، اور جو کچھ وہ اعمال کرتے تھے سب کچھ برباد ہونے والا۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نیت اور ارادوں میں شرک
نیت اور ارادوں میں اگر کوئی شرک کرتا ہے تو آپ نے کہا یہ شرک ایسا سمندر ہے. یہ شرک کیا ہے؟ ایک ایسا سمندر ہے جس کا کوئی ساحل نہیں, اس کا کوئی ساحل نہیں, جس سے پار ہونے کی کوئی صورت نہیں ہے. یعنی جو اس سمندر میں داخل ہو گیا, ان میں بہت کم لوگ ایسے ہیں جن کو نجات مل سکتی ہے. اگر کوئی اس دلدل میں پڑ گیا شرک کے, تو ایسا سمندر ہے شرک کا کہ پھر اس کو کوئی ساحل نہیں مل سکتا, کوئی بچانے والا اس کو نہیں اسے. کیونکہ جو شخص اپنے اعمال کو غیر اللہ کی خوشنودی کے لیے کرتا ہے, مقصد اس کا کیا ہے؟ دوسروں کے لیے, اللہ کو خوش کرنا نہیں, اللہ کا تقرب حاصل کرنا نہیں, میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے, میرا رب مجھ سے خوش ہو جائے, یہ مقصد نہیں ہے. صرف دوسرے لوگ خوش ہو جائیں, یہ اگر مقصد ہے اور یہ نیت رکھتا ہے کہ غیر اللہ کی قربت نیت کے شرک کو غیر اللہ کی قربت جو ہے اس کو حاصل کریں اور غیر اللہ سے اپنے اعمال کی جزا اس کا بدلہ طلب کریں, تو یہ فعل کو جو ہے نیت میں شرک کہلاتا ہے, نیت میں شرک. اور یہاں مسئلہ یہ ہے کہ نیت کے شرک کو شرک اکبر میں کیوں داخل کیا گیا؟ شرک اکبر کی دوسری قسم, پہلی قسم بتائیں دعا میں شرک کرنا, دوسرا نیت اور ارادے میں, اکبر میں کیوں شرک اس کو شمار کیا گیا؟ اس فعل میں تمام تر اعمال غیر اللہ کے لیے کیے جاتے ہیں, کیونکہ بندے کا مقصد کیا ہے؟ پورے اس کے اعمال میں, اس کی نیت میں خلل ہے, غیر اللہ کے لیے وہ کر رہا ہے, اللہ کے لیے نہیں. ریاکاری کا جو معاملہ ہے اس شرک سے الگ ہے, آگے ذکر آئے گا شرک اصغر میں, ریاکاری کا مسئلہ الگ ہے. یا نیت, اس کے تمام اعمال میں نیت کیا ہے؟ غیر اللہ ہے, اس لیے جو ہے شرک اکبر میں اس کو ذکر کیا گیا. یہ دوسری قسم ہے نیت اور ارادے میں, بندے کا مقصد کیا ہو, نماز پڑھنا ہو, کوئی بھی عبادت ہو, صرف اللہ رب العالمین کی خوشنودی, اس کی رضا مندی ہونا چاہیے. تیسری جو قسم ہے اطاعت میں شرک کرنا, اطاعت کس کی جائے گی؟ اللہ رب العالمین کی اور اس کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. کسی اور کی اطاعت کرنا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں, علماء کی اطاعت, راہبوں کی اطاعت, درویشوں اور پادریوں کی اطاعت, یہ شرک کیا ہے؟ شرک اطاعت کہلاتا ہے. سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے کہا اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا لیعبدوا الہا واحدا لا الہ الا ہوا سبحانہ عما یشرکون. ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے عالموں اور درویشوں کو رب بنا لیا. یہود و نصارہ کے بارے میں اہل کتاب جن کو کہا جاتا ہے, اللہ نے کہا کہ انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے عالموں اور درویشوں کو, پادریوں کو کیا کیا انہوں نے؟ اپنا رب بنا لیا. اس آیت کی تلاوت جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ, جو نصرانی تھے بعد میں اسلام لائے, حاتم تائی آپ جانتے ہیں, حاتم تائی کا آپ نے نام سنا ہے جو بڑے سخی تھے, ان کے بیٹے عدی بن حاتم جو بعد میں اسلام لائے, نصرانی تھے اسلام لائے, اللہ کے نبی جب وہ مدینہ آئے تھے اللہ کے نبی نے آیت پڑھ کے سنائی تو انہوں نے تعجب کیا, کہا اللہ کے نبی یہود و نصارہ نے تو اپنے عالموں کو معبود نہیں بنایا تھا. پھر اللہ کے نبی نے ان کو سمجھایا, کہا انہوں نے کہا انا لسنا نعبدہم, کہا کہ ہم اپنے عالموں کی عبادت نہیں کرتے. قال علیسا یحرمون ما احل اللہ فحرموه فتحرمونه ويحلون ما حرم الله فتحلونه قلت بلى قال فتلك عبادتهم. یہ سنن ترمذی کی صحیح روایت. انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہم نے اپنے پادریوں کو اور راہبوں کی عبادت ہم نے نہیں کی. اللہ کے نبی نے کہا جب وہ کسی چیز کو حلال کرتے جس کو اللہ نے حرام کیا ہے, یا جس کو اللہ نے حلال کیا اس کو حرام کرتے, تو کیا تم ان کی اطاعت نہیں کرتے؟ تو کہا کہ یہی معبود بنانا ہے, حلال کو حرام یا حرام کو حلال بنا لینا, یہ کیا ہے؟ شرک ہے. اطاعت میں کیا ہے؟ شرک. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے اپنے علماء اور اپنے پادریوں کو اپنا رب بنایا تھا, ان سے مراد یہ ہے کہ لوگ حرام و حلال میں اللہ کے حکم کو چھوڑ کر ان علماء کی اطاعت کرتے تھے. یہ اطاعت دو طرح کی تھی, یہ اطاعت بھی دو طرح کی تھی. پہلے کہتے ہیں آپ کہ ان کو معلوم تھا کہ ان کے پادریوں نے اللہ کے دین کو تبدیل کر دیا. پہلی چیز دیکھیں, ان یہود و نصارہ کو معلوم تھا کہ ان کے علماء نے اللہ کے دین میں تبدیلی کی, تورات میں جو احکامات تھے اس کو بدل دیا. عیسائیوں کو معلوم تھا کہ انجیل میں جو بھی احکامات اللہ کی طرف سے اس کو بدل دیا ان لوگوں, معلوم تھا. پھر بھی یہ لوگ کیا کرتے تھے؟ ان کی اطاعت کرتے تھے. تبدیلی ہونے کے بعد, معلوم ہونے کے بعد بھی یہ لوگ
ان کی پیروی کرتے، ان کی اطاعت کرتے تھے۔ دوسری چیز کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے حلال کردہ امور کے حلال ہونے اور حرام کردہ امور کے حرام ہونے کا عقیدے پر ایمان رکھتے تھے، لیکن سستی، غفلت، نافرمانی کی بنا پر انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی۔ جیسے ان کے علماء نے اللہ کا تقویٰ چھوڑ کر اللہ کی کتاب میں تبدیلی کر دی، بہت بڑا گناہ ہے۔ اپنے ہاتھوں سے خود لکھتے تھے، لوگوں کا احکامات، مسائل بتاتے تھے، صرف دنیا کی کچھ یشترون بھی ثمنا قلیلا، اللہ نے کہا تھوڑا سا مال و دولت، اسباب دنیا کی حاصل کرنے کے لیے ان لوگوں نے اللہ کی کتابوں کو بدل دیا، تو یہ لوگ جانتے تھے۔ دوسرا یہ کہ حلال و حرام کے سلسلے میں ان لوگوں نے کیا کیا، سستی غفلت میں پڑ کر ان لوگوں نے ان کی اطاعت کی، پیروی کی۔ جیسا کہ ایک مسلمان بھی گناہ کرتا ہے، سمجھتا ہے کہ گناہ ہے، غلطی ہے، پھر بھی کرتا ہے، تو یہ لوگ اس طرح کرتے تھے، جانتے تھے کہ یہ غلطی ہے، گناہ ہے، پھر بھی اس کا ارتکاب کرتے تھے۔ تو ایسے لوگوں کا حکم جو ہے شریعت کی نگاہ میں گنہ گاروں میں یہ لوگ شمار ہوں گے۔ یہ تیسری قسم، اطاعت کے معاملے میں جو ہے شرک کرنا، حلال و حلال کے سلسلے میں، حلال و حرام کے سلسلے میں ہو، یا جو بھی چیزیں اللہ کی شریعت کے خلاف ہو اس میں دوسروں کی بات کو مان لینا، یہ شرک فی الاطاعت ہے، اطاعت میں شرک کرنا ہے تیسری قسم۔ چوتھی جو قسم ہے، محبت میں شرک کرنا، اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے بارے میں کیا کہا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ۔ سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا کہ جو لوگ، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ اللہ کے علاوہ دوسروں کو جو ہے شریک بنا لیتے ہیں اور اپنے شریکوں سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کی جاتی، اللہ سے جیسی محبت ہونی چاہیے، اللہ نے کہا انہوں نے اپنے معبود بنا لی، ان سے ویسے ہی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے کرنی چاہیے۔ پھر اللہ نے کہا والذین آمنوا، لیکن جو اللہ پر ایمان لائے ان کی محبت کیا ہے، اشد حبا للہ۔ یہ کافر جو بتوں سے محبت کرتے ہیں، ان کے بنسبت ایمان والے ان سے زیادہ اللہ سے محبت کرتے ہیں، یہ تو جھوٹے محبت کے دعوے دار، اپنے معبودوں سے بھی اللہ نے کہا سچی محبت نہیں کرتے لوگ، لیکن جو ایمان لائے وہ اللہ سے سچی محبت کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے، آمین یا رب العالمین۔ تو مشرک جو ہے اپنے رب کی عظمت و قدر سے ناواقفیت، دیکھیے مشرک جو ہیں اللہ کی جو عظمت ہے، وما قدر اللہ کا قدر، جو اللہ نے کہا، اللہ کی عظمت اسے معلوم نہیں، اللہ کی طاقت ہو تو اسے پتہ نہیں۔ اگر صحیح معنوں میں ایک مشرک اللہ کو سمجھ لے کبھی شرک نہیں کریں گے، اس کے دور بھی نہیں بھٹکے گا، پوری دنیا مخالف ہو جائے۔ یہی معاملہ تھا ابراہیم علیہ السلام کی، پوری قوم، جماعت، وقت کا بادشاہ سب مخالف تھے، کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا۔ کس بنیاد پر مخالفت؟ توحید اور شرک کا معاملہ تھا، دہکتی آگ میں آپ کو ڈالا گیا اسی وجہ سے، توحید کے اقرار کی وجہ سے، توحید کی دعوت دی تھی۔ مکے میں اللہ کے نبی کو اور صحابہ کو ستایا گیا، ہر دور میں انبیاء سے دشمنی کی گئی اسی وجہ، توحید کے لیے، توحید کے خاطر، اور توحید ربوبیت نہیں، جس میں آج اکثر لوگ گمراہ ہیں، صرف توحید کا معنی توحید ربوبیت کہتے ہیں، نہیں، توحید الوہیت یہ اصل مسئلہ تھا جس کو سمجھانے کے لیے اللہ نے اپنے انبیاء کو بھیجا، جس کی وجہ سے جنگ کی گئی، جس کی وجہ سے رشتہ داروں کو قربان کیا گیا، اپنے وطن کو قربان کیا گیا، جان و مال کی قربانی اللہ کے بندوں نے پیش کی، سب کچھ اپنا لٹا دیا اللہ کی خاطر، اس توحید کو بچانے کے لیے اور شرک سے بچنے کے لیے۔ امام الموحدین ابراہیم علیہ السلام نے شرک سے پناہ مانگی، ابراہیم علیہ السلام جو اس دور کے موحد انسان تھے، جن کو اللہ تعالیٰ نے کہا انا ابراہیم کان امہ، ابراہیم علیہ السلام ایک پوری امت کے برابر تھے، آپ کی قربانیاں، آپ کا ایمان ایک امت کے برابر، ہاں آپ نے خود کیا کہا، وجنبنی وبنی نعبد الاصنام، دیکھیے شرک کتنا خطرناک گناہ ہے۔ انبیاء پناہ مانگ رہے ہیں، اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اللہ مجھے اور میری آنے والی نسل کو ان بتوں کی عبادت سے بچا، اس شرک سے بچا۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الموحدین ہیں، اللہ کے نبی خود دعا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بکا ان اشرک بکا وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم، کہتے ہیں اللہ میں اس شرک سے تیری پناہ حاصل کرتا ہوں جس کو میں جانتا ہوں، اور اس شرک سے بھی جس کو میں نہیں جانتا۔ آگے ذکر آئے گا، شرک اصغر ایسا شرک ہے، اتنا پوشیدہ ہے، اچھے اچھے لوگوں کو شیطان گمراہ کر دیتا، اچھے اچھے لوگوں کو، آگے ذکر آئے گا۔ تو یہاں میں بات کر رہا تھا کہ جو شرک اکبر کی جو چوتھی قسم ہے، محبت میں شرک کرنا،
اللہ سے جو محبت ہونی چاہیے شرعی محبت، اور اللہ سے محبت کی علامت کیا ہے؟ آج سب دعویٰ کرتے ہیں ہمیں اللہ سے محبت، ہم نبی سے محبت کرتے ہیں، محبت رسول کے دعوے سب کرتے ہیں، لیکن معیار کیا ہے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اس کو آیت الامتحان کہا جاتا ہے، اس آیت کو سورہ بنی آل عمران کی آیت ہے تیسرے پارے کی، اس کو آیت الامتحان، اللہ نے تمام بندوں کا امتحان لیا ہے، جو بھی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں یا کرتی ہوں، جو بندی دعویٰ کرتی ہیں یا رسول سے محبت کے دعوے، اللہ نے کہا اگر تم واقعی اللہ سے محبت کرتے ہو تو کیا کرو؟ میرے رسول کی اتباع کرو، پیروی کرو، اللہ کے نبی نے جو جینے کا طریقہ سکھایا، سلیقہ سکھایا، اللہ کے نبی نے شرک کیا کبھی ہم نے سنا؟ اور شرک ایسا گناہ ہے دیکھیے جس کی کوئی دلیل قیامت تک پیش نہیں کر سکتا، شرک ایک ایسا جرم ہے، ایک ایسا گناہ ہے جس کی کوئی دلیل جب سے دنیا بنی ہے اور قیامت تک کوئی اس کی دلیل پیش نہیں کر سکتا، جو بھی لوگوں نے پیش کیا ہے شرک کے لیے کہ پہلے شرک تھا بعد میں توحید آئی اور اس طرح کی جو بھی باتیں کرتے ہیں اہل شرک، شرک کرنے والے کفار یا مشرکین یا ملحدین، وہ اب تک ثابت نہیں کر سکے، ان کے جوابات دیے جا چکے ہیں قرآن حدیث کی روشنی میں، ان کے عقل سے بھی عقلی دلائل کی روشنی میں، فطری جو فطرت انسان کی گواہی دیتی ہے اس فطری دلائل کو بھی علماء نے ثابت کیا ہے کہ شرک کی کوئی دلیل دنیا میں نہیں، شرک کی کوئی دلیل نہیں، کوئی ثابت نہیں کر سکتا، یہ کھلا چیلنج ہے اللہ رب العالمین کا قیامت تک، لیکن پھر بھی دیکھیے کیا معاملہ ہے، اللہ نے سورہ شعراء میں کیا کہا؟ سورہ شعراء میں، اسی سورہ یوسف میں کہا، جو اللہ پر ایمان لانے کی دعویٰ کرتے ہیں اکثر لوگ مشرک ہیں، سورہ یوسف میں کہا، اور سورہ شعراء میں بار بار اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اکثر لوگ اللہ کے فرما بردار نہیں تھے، اکثریت گمراہ ہو گئی جس کی کوئی دلیل نہیں۔ آج دنیا کے سلسلے میں لوگ کتنی کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں صحیح چیز معلوم کریں، کاروبار کے سلسلے میں ہر چیز، بیمار ہے تو اچھے ڈاکٹر کی سلسلے کوشش، لیکن توحید کو ماننے، زندگی کے مقصد کو سمجھنے، اللہ کی صحیح معرفت کو حاصل کرنے، اپنی نجات کی صحیح فکر کے لیے وہ کوشش لوگ نہیں کر رہے، جس کی دلیل نہیں اس میں اندھا دھن جس کو کہا جاتا ہے تقلید کرتے ہیں، اپنے آبا و اجداد کی تقلید کرتے ہیں، اور شیطانی ہلوں میں اور وسوسوں میں کا شکار ہو کر آج شرک کر رہے ہیں، اس کی کوئی دلیل نہیں، ان کی فطرت خود گواہی دیتی ہے، اور کچھ مشرک ایسے ہیں جو دبے ہوئے ہیں دوسروں کے، ڈرتے ہیں کہ کہیں ہمیں قتل نہ کر دیں، کہیں ہمارے ساتھ ایسا معاملہ نہ ہو ایسا معاملہ، اسی کو باقی رکھنے کے لیے صحابہ نے قربانی دی جنت کو پانے کے لیے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم، جان و مال کی قربانی دینا پڑے گی، اس کے بغیر یہ صحیح ایمان عقیدہ کسی کو نہیں ملے گا جب تک قربانی انسان نہ دے۔ سلمان فارسی جیسی قربانی ہے کوئی آج پیش کرنے والا؟ کتنی قربانیاں دے کر انہوں نے مدینہ منورہ پہنچ کر اسلام کو قبول کیا، کتنی قربانی، اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا، حالانکہ ممکن نہیں ہے سوریا تک آسمان تک پہنچنا، اللہ کے نبی نے کہا یہ اہل فارس اگر آسمان پر بھی علم ہوتا، یہ ایمان ہوتا، وہاں جا کر بھی لے لیتے، اللہ ان کی محنتیں قربانیاں ایسی تھیں۔ مکی زندگی میں کتنے صحابہ صحابیات تھیں جنہوں نے اس عقیدے کے لیے قربانیاں دیں، آج بھی بہت سارے مسلمان ہیں جو جن کا گھر مشرکانہ گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں، مجبور بھی ہیں لیکن قربانی دینا پڑے گا، اس کے لیے ضروری ہے کہ صحابہ کی زندگی کا مطالعہ کریں، زندگی کی حقیقت کو سمجھیں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے آگے بڑھیں، اللہ تعالیٰ تمام مشکلات آسان کر دے گا، ایک اللہ کے لیے راضی ہو جائیں۔ ابراہیم علیہ السلام دیکھیے، ابھی میں مثال دے رہا تھا، اللہ کو خوش کرنے کے لیے باپ سے انہوں نے چیلنج کیا، گھر والوں سے چیلنج، معاشرے سے چیلنج، وقت کے بادشاہ کے خلاف انہوں نے کھل کر اعلان کر دیا، یہ کس کے لیے؟ سب کچھ اپنے ایمان کو باقی رکھنے کے، جنت کو پانے، جہنم سے بچنے کے لیے قربانی۔ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا بھی گیا لیکن اللہ نے کیا کہا؟ آگ کو بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے، ہمیں بنانے والا اللہ ہے، جب تک اللہ نہ چاہے کوئی جلا نہیں سکتا، کوئی کاٹ نہیں سکتا، کوئی مار نہیں سکتا، یہ عقیدہ اگر ایمان ہو، یہی وجہ تھی صحابہ نے جا کر کھولتے ہوئے تیل میں بھی گرنے کے لیے تیار ہو۔ عبداللہ بن حذافہ کا جو واقعہ ہے، عیسائی بادشاہ نے آپ کو مجبور کیا تھا، آپ کے سامنے دوسرے لوگوں کو ڈال دیا گرم تیل میں، لیکن آپ نے سب کچھ قربان کیا، آپ کودنے کے لیے تیار ہو گئے، لیکن آپ کے ایمان کو دیکھ کر اس نے آپ کو معاف کر دیا، یہ کیا ایمان تھا، کیسا عقیدہ تھا؟ دیکھیں آج ہم معمولی سمجھ لیں ایمان کو،
مفت میں ملا ہے، فری میں، مسلم گھرانے میں ہم پیدا ہوئے، فری میں نام ملا مسلمان کا، آئی ڈی کارڈ، راشن کارڈ اور پاسپورٹ، دیگر جو بھی ہیں فری میں نام ملے ہیں۔ کہتے ہیں کہ دیکھو ہمارا نام خود ہے، خود ہندوستانی گورنمنٹ ہی کہتی ہے کہ ہم مسلمان۔ گورنمنٹ کہنے سے کوئی مسلمان نہیں ہوتا، کسی کارڈ میں نام آنے سے مسلمان نہیں ہوتا، کسی مسلم گھرانے میں پیدا ہونے سے کوئی مسلمان نہیں ہوتا، بلکہ اللہ کو جو مطلوب ہیں، اللہ کو جو چاہیے، ہمارا ایمان، ہمارا اسلام، ہمارا عقیدہ، جو بھی اس کے تقاضے ہیں کلمے کے، وہ انجام جو دیتا ہے اسی کا اعتبار اللہ کے پاس ہوگا۔ کوئی نبی کا بیٹا ہو، بیٹی ہو، نبی کے رشتہ دار ہوں، کتنے بڑے اللہ کے نیک بندوں کے گھر میں پیدا ہوں، کوئی حسب نصب کسی کے کام نہیں آئے گا۔ من بتا بھی عمل ہو لم یسر بھی نصب ہو، جس کا عمل اس کو پیچھے چھوڑ دیں، اس کا حسب نصب اور دنیا کی کوئی چیز اس کو آگے نہیں بڑھا سکتی، کامیابی نہیں دلا سکتی۔ تو شرک دیکھیے، محبت میں شرک، دعوے تو کرتے ہیں ہم محبت کے، لیکن اتباع کہاں، پیروی کہاں ہے؟ ہماری شکل و صورت، ہمارا لباس، ہمارا کلچر، ہماری تہذیب، غیروں کی اغیار کی ہم نے مشابہت آج اختیار کی۔ من تشبہ بقوم فہو منہم، کہا گیا کہ جو غیروں کی، یہود و نصارہ کے طور طریقے پر اللہ کے نبی نے کہا، لتتبعن سنن من کان قبلکم، تم سے پہلے لوگوں کی پیروی تم کرو گے، بارش در بارش، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں پیروی۔ آج دیکھ لیں، اللہ کے نبی کی سنت ہمیں پسند نہیں، اللہ کے نبی کا طور طریقہ پسند نہیں، صحابہ کا منہج ہمیں پسند نہیں، ہماری شکل و صورت، لباس، ہر چیز دیکھ لیں، قرآن حدیث، ہمارا آئینہ خود ہم دیکھ لیں، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں۔ شریعت کی روشنی میں ہم اپنی زندگی کا محاسبہ کریں، ہم کہاں بیٹھتے ہیں، ہمارا اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ، ہمارے گھر کی کیا کیفیت، ہماری خود شکل و صورت کیا ہے، کبھی غور کرے انسان، خود اپنے آپ سے نفرت کرے گا۔ یہ ہماری، ہمارا ظاہر کچھ ہے، باطن کچھ اور ہے۔ ظاہر کچھ ہے، ہم دوسروں کو کچھ اور بتاتے ہیں، لیکن باطن ظاہر سے زیادہ، دونوں ہونا چاہیے، ظاہر بھی پاک ہو، باطن بھی ہونا چاہیے، لیکن آج صرف ظاہر کی ہم فکر میں ہیں، باطن دشمنی صرف مسلمانوں سے، نفرت ہے مسلمانوں سے، حسد ہے مسلمانوں سے، کینہ کپٹ ہے تو مسلمانوں سے، نعوذ باللہ۔ کافر تو آزاد ہیں، جسے میں بتا رہا تھا اس سے پہلے، دشمن ہمیں دشمن سمجھنے کے لیے آج تیار ہیں، ہم دشمن کو دشمن سمجھنے کے لیے تیار نہیں۔ صرف دنیا کی کچھ شہرت، سیٹیں اور کرسیاں حاصل کرنے، مال و دولت حاصل کرنے، واہ واہی اور دیگر چیزیں حاصل کرنے کے لیے دشمن کا ساتھ دیا جا رہا آج، لیکن اللہ کا کوئی تصور باقی نہیں رہا۔ اللہ کو کیا جواب دیں گے، اللہ کو کیا جواب دیں گے ہم؟ صحابہ تھے کہ ہر ایک کا اعتراف کیا کرتے تھے، ہر ایک کی خوبیوں کا اعتراف ہوتا تھا، تھوڑا بہت اختلاف یہ فطری چیز ہے، ہوگا، انسان چاہتا میں آگے بڑھوں، لیکن صحیح طریقے سے آگے بڑھنا ہے۔ ابو بکر عمر میں بھی منافست تھی اچھی چیز میں، آج تو ہم غلط چیزوں میں، دنیا میں اور غلط غلط چیزوں میں ہم ایک دوسرے سے آگے، اور غلط طریقے سے، دیکھیں صحیح طریقے سے اچھی چیزوں میں، اللہ نے کہا وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اچھی چیزوں میں لوگ آگے بڑھنا چاہیے، اللہ نے ابھارا ہے، اچھے کاموں میں آگے بڑھیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں، ترقی ہوگی اپنی زندگی میں۔ لیکن آج ہمیں روکنے والے، ہماری ٹانگ پکڑ کے کھینچنے والے، خود ہمارے نام لیوا، اسلام کا نام لیوا، ہماری شکل و صورت اختیار کرنے والے، ہمارا لباس پہننے والے لوگ ہیں، نعوذ باللہ من ذلک۔ اور آج شرک کی دعوت دینے والے بھی، شرک کی دعوت دینے والے، کفر کی دعوت دینے والے، ممبر و محراب پر بیٹھ کر، کتاب و سنت کی کتابیں، قرآن کی تفاسیر سامنے رکھ کر بھی جھوٹ بولنے والے، توحید کے نام پر شرک کی دعوت، سنت کے نام پر بدعت و خرافات کو لوگوں میں پھیلایا جا رہا ہے، کچھ اللہ کا ڈر نہیں، نعوذ باللہ من ذلک۔ ڈرنا چاہیے اللہ رب العالمین سے، اللہ ان کو صحیح سمجھ دے، ہمیں بھی دے اور ان تمام بندوں کو دے جو صحیح منہج سے ہٹ چکے ہیں۔ تو یہ چوتھی قسم محبت میں شرک کرنا ہے۔ تو ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اس مقام پر، یعنی محبت میں شرک کے مقام پر، آپ نے محبت کی چار قسم بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ ان چاروں اقسام میں تمیز، یعنی فرق نہ کرنے والا گمراہی میں پڑ سکتا ہے، جو فرق نہ کرے ان میں تو گمراہ ہو سکتا ہے۔ اور آج کئی لوگ معاشرے میں غور کریں، ہر ایک اپنی فکر کریں، قرآن حدیث کی روشنی میں دیکھ لیں میں کہاں ہوں۔ سلف تو یہ تھے کہ اپنا محاسبہ کرتے تھے، صرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں دنیا میں میں کہاں ہوں، کتنا مال میرے پاس، کتنی کرسیاں میرے پاس، مال و دولت، گاڑیاں، جو بھی چاہتا ہے دنیا، صرف اس پہ غور ہے، آخرت کے سلسلے میں کوئی فکر نہیں۔ اللہ کے پاس ہمارا مقام،
کمال، جیسے علماء نے کمال یہ نہیں کہ ہم اللہ سے محبت، اللہ ہم سے محبت کرے، یہ قابل بننا ہے، یہ کمال حاصل کرنا ہے. اللہم اجعلنا منہم، اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے ہمیں. تو آپ کہتے ہیں آگے اللہ کے لیے محبت کرنا، اللہ کے لیے کسی سے ہم محبت کریں تو اللہ کے لیے، اللہ سے صرف محبت کرنا کافی نہیں، اللہ سے صرف محبت کرنا کافی نہیں ہے، بلکہ اطاعت و عبادت، اطاعت اور عبادت کے بغیر صرف محبت سے کامیابی ملنے والی نہیں. صرف محبت کے دعوے کرنے سے کچھ اطاعت کرنا پڑے گا. اللہ نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا اس کو کریں، جن سے اللہ نے روکا ہے اس سے رک جانا، یہ تقاضا ہے محبت کا. اور اسی طرح کفار و مشرکین، یہود و نصارہ سے محبت اور ان سے دوستی نہیں کرنا ہے، ان سے دوستی نہیں کرنا ہے کسی بھی معاملے میں. انسانیت کے ناطے ان کے ساتھ جو حکم دیا گیا ہے انسانیت کا فیصلہ کریں، معاملہ کریں، لیکن محبت جو مومنوں سے ہونا چاہیے، اللہ کے لیے جو مومنوں سے، مسلمانوں سے محبت، وہ کفار اور مشرکین سے نہیں ہونی چاہیے. وہ اللہ کے دشمن ہیں، اللہ نے ان کو دشمن قرار دیا ہے، ان سے بغض رکھنے کا حکم دیا ہے، دوستی سے اللہ نے منع کیا ہے، تو ان سے دوستی نہیں کی جائے. اور اسی طرح ہر اس چیز سے محبت کرنا ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے، اللہ جس سے محبت کرتا ہے ہر اس چیز سے ہمیں محبت کرنا ہے. اور یہی وہ محبت ہے کہ جو ایک انسان دین اسلام میں داخل، انسان کو دین اسلام میں یہ محبت داخل کرتی ہے اللہ کے لیے. الحب فی اللہ والبغض للہ او فی اللہ، اللہ ہی کے لیے دشمنی، اللہ ہی کے لیے دوستی اور محبت. اور اللہ کے لیے جو محبت کرتا ہے اس کو جو ہے کفر سے وہ محبت نکالتی ہے. اسی طرح المحبہ مع اللہ، اللہ کے ساتھ ساتھ دوسروں سے بھی محبت کرنا، یہ محبت شرک ہے. جسے ابھی بتایا ہمیں اللہ سے جو محبت ہونی چاہیے، اگر غیر اللہ سے بھی ہم وہ محبت کریں تو یہ محبت میں کیا ہے، یہ شرک ہے، جس کو الشرک فی المحبہ کہا جاتا ہے. تو یہ چار قسمیں علماء نے بیان کی ہیں، دعا میں شرک کرنا، اور نمبر دو کیا بتایا ہمیں، نمبر ایک دعا میں، نمبر دو اطاعت میں، نیت و ارادے میں، نمبر دو نیت اور ارادے میں شرک کرنا، نمبر تین اطاعت میں، اور نمبر چار محبت میں. یہ شرک اکبر کی چار قسمیں علماء نے بیان کی ہیں. اس کے علاوہ جیسے میں نے کہا کہ عبادت کی جو بھی قسمیں آئیں، ذبح کرنا اللہ ہی کے لیے کرنا ہے، جو غیر اللہ کے نام پہ ذبح کریں یہ شرک کبیرہ گناہ ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای، نسک کے معنی قربانی، ہماری نماز، ہماری قربانی، ہمارا جینا مرنے کا مقصد کیا ہو، اللہ کے لیے، سب کچھ اللہ کے لیے ہم کریں. ہم اللہ کے ہیں تو اللہ کے لیے کس کے لیے کریں گے، یہ سوچنے کی بات. جب ہم اللہ کے ہیں تو اللہ ہی کے لیے کرنا ہے، بالکل سمجھنے آنے والی بات، فطرت گواہی دیتی ہے ہم اللہ کے ہیں. جب ہم یہ سمجھتے ہیں ہم اللہ کے بندے ہیں تو اللہ جو چیز اللہ کو پسند ہے وہی ہم کریں، کیوں ہم اللہ کی نافرمانی کریں، نقصان ہمارا ہے. ہم اچھے بنے تو بھی اللہ کا کچھ بنا نہیں سکتے، ہماری نجات کے لیے ہمیں کرنا ہے، جنت کو پانے کے لیے کرنا ہے اچھا کام، اور برائی کرنے سے اللہ کا کچھ بگڑنے والا نہیں ہے. پورے انس اور جن مل کر بھی برائی کریں اللہ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، سب نیک ہو جائیں تو بھی اللہ کا کچھ بنا نہیں سکتے. یہ ہمارے لیے اللہ نے کہا، ہم اپنی نجات کے لیے کریں، اپنی کامیابی کے لیے کریں. اور فصل لی ربی کا ونہر، اللہ نے کہا اللہ ہی کے لیے، نماز قربانی اللہ ہی کے لیے کرنا ہے، نظر و نیاز بھی اللہ ہی کے لیے، یوفونا بالنظر اللہ نے کہا، اللہ کے نیک بندے نظر کو پوری کرتے ہیں اللہ ہی کے لیے اطاعت کے کاموں میں. اسی طرح جو بھی ہم خرچ کریں، وما انفقتم من نفقۃ او نذرتم من نذر فان اللہ یعلم، جو بھی ہم خرچ کریں، جو بھی نظر مانے اللہ ہی کے لیے ہونا چاہیے خرچ کرنا بھی، اور اللہ سب کچھ جانتا ہے، ہماری نیتوں کو، ہمارے ارادوں کو. کبھی انسان عمل کرتا ہے اللہ کے لیے، مقصد ہوتا ہے لیکن نیت اس کی بدل جاتی ہے، دنیا کا مال و دولت کمانا، مال و دولت کمانا، شہرت حاصل کرنا، کسی دوسرے کے سامنے تعریف کروانا، مختلف اغراض و مقاصد ہوتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے. جو بھی عبادت ہم کریں اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہم کریں، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. دوسری جو شرک کی قسم علماء نے بیان کی، شرک اصغر، شرک اصغر، اصغر کے معنی چھوٹا شرک. اور شرک اکبر کا حکم میں بتا دوں،
کہ شرک اکبر کرنے والا اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اب تک جو ہم نے شرک اکبر کی تعریف اس کی قسمیں سنی، یہ کرنے والا کیا ہے؟ اسلام سے بغیر توبہ کے پھر وہ مسلمان نہیں کہلاتا. سچی توبہ کرے، خالص اللہ سے معافی مانگے، پھر اسلام میں داخل ہو کلمہ پڑھ کر، تو اسلام سے نکل جائے گا. اسی طرح اس کی جان اور اس کا مال محفوظ نہیں ہوگا، اس کی جان اور مال محفوظ نہیں. مسلمان ہے تو اس کی جان مال محفوظ ہے، اللہ اس کی حفاظت کرے گا. کسی کے لیے جائز نہیں مسلمان، اس کو جب تک وہ مسلمان ہے اس کو قتل کرنا، اس کا مال لینا جائز نہیں. اگر کوئی شرک کرتا ہے شرک اکبر، اس کا مال اور اس کی جان جو ہے محفوظ نہیں رہتی. اسی طرح اگر وہ اسی حالت میں مر گیا تو ہمیشہ ہمیشہ جو ہے جہنم میں جانے والا ہے، ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جانے والا ہے. اسی طرح اگر کوئی شرک اکبر کر لیا، اس کی زندگی کے تمام نیکیاں نیک اعمال برباد ہو جائیں، تمام نیکیاں اس کی برباد ہیں. انبیاء کے ذکر کرنے کے بعد اللہ نے کیا کہا؟ اگر یہ تمام انبیاء بھی شرک کرتے کہ ان کے اعمال برباد ہو جاتے. سورہ زمر میں اللہ کے نبی کو اللہ نے تنبیہ کی، اللہ کے نبی امام الموحدین. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے سلسلے میں کہا، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. اگر آپ بھی شرک کر، اللہ کے نبی نے شرک نہیں کیا، آپ نے شرک کی دعوت نہیں دی، شرک سے منع کیا، بچایا اور عمل کر کے آپ نے بتایا کہ شرک کس کو کہا جاتا، کیسے بچنا ہے، توحید کس چیز کا نام ہے. اللہ کے نبی نے یہ دعوت دی. آج سیرت تو ہم پڑھتے ہیں لیکن سیرت سے صحیح دروس نہیں لیتے، صحیح سبق نہیں. آج مدارس میں، اسکولوں میں، سینٹرز میں، مساجد میں سیرت تو پڑھائی جاتی ہے لیکن سیرت سے جو سبق ملنا چاہیے وہ نہیں پڑھایا جاتا. یا تو کہہ کر یا عملاً بھی کوئی درس آج نہیں دیتا. ضرورت اس بات کی ہے صحیح معنوں میں سیرت کو پڑھیں، سمجھیں. زندگی کا کوئی بھی مسئلہ ہو، اللہ کے نبی کی سیرت میں اس کا حل موجود ہے، حل موجود ہے. ہم صحیح پڑھتے نہیں سیرت، صرف سنتے ہیں ایسا ہے فلاں، لیکن ہر ایک واقعے سے درس لیں، عبرت لیں. کیا ہمیں بتایا گیا ہے؟ صرف اللہ کے نبی کا نام، آپ کا، آپ کب پیدا ہوئے، کب وفات، آپ کے ازواج کتنے تھے، اولاد کتنی تھی، صحابہ، یہ مقصد نہیں ہے سیرت پڑھنے کا. درس لینا ہے اللہ کے نبی کی زندگی سے، اللہ کے نبی نے کیسی زندگی گزاری، آپ کی عبادتوں کا معاملہ کیا تھا، آپ کے حقوق و معاملات کیسے تھے، اخلاق و آداب کیسے تھے، عقیدے کے معاملے میں اللہ کے نبی نے کیا بتایا ہے، یہ اصل درس لینا ہے سیرت سے. اللہ صحیح توفیق دے پڑھنے پڑھانے والوں کو، سیکھنے سکھانے والوں کو، تمام کو اللہ تعالیٰ صحیح توفیق عنایت فرمائے، آمین. تو یہ شرک اکبر کا حکم ہے. شرک اصغر اس کا اپوزٹ، یہ چھوٹا شرک ہے، اس کا کرنے والا اسلام سے نہیں نکلے گا اور اس کا خون اور جان حلال نہیں ہوگی کسی کے لیے کہ اس کا مال چھین لے، اس کو قتل کرے، نہیں. شرک اکبر اکبر کا معاملہ ہے. شرک اصغر میں وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا، بلکہ اللہ کی مشیت کے تحت وہ رہے گا. اللہ چاہے تو اس کو معاف کرے یا جتنی سزا دینا ہے دے کر بعد میں اس کو جنت میں داخل کرے. اور یہ بغیر توبہ کے مر جائے شرک اصغر کرنے والا تو ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا. شرک اصغر کی کئی مثالیں احادیث میں بیان کی گئیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من حلف بغیر اللہ فقد اشرک او فقد کفر، یہ بھی الفاظ آئیں. فسئل عنہ فقال الریا، ایک دوسری روایت ہے جس میں آگے آئے گی. اللہ کے نبی نے کہا، جو غیر اللہ کی قسم کھائے، قسم صرف اللہ کی کھانا چاہیے، اللہ کے نام، اللہ کے صفات کی قسم، غیر اللہ کی کوئی قسم کھائے، اپنے باپ دادا کی کوئی قسم کھائے، کسی اور مخلوق کی، یہ شرک ہے اور چھوٹا شرک. یہ کیا ہے؟ شرک اصغر. یہ ایک مثال. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر. مسند احمد کی صحیح روایت ہے، کہا کہ تم پر مجھے سب سے زیادہ جس بات کا خدشہ ڈر ہے، اللہ کے نبی نے کہا، شرک اصغر. پوچھا گیا یہ کیا ہے؟ فسئل عنہ فقال الریا، اللہ کے نبی سے پوچھا گیا شرک اصغر کیا ہے، تو آپ نے کہا ریاکاری. ریاکاری کہ بندہ جو بھی کام کرے اس کا مقصد دکھاوا ہو، لوگوں کو دکھانے کے لیے، کوئی شہرت پانے کے لیے، مال و دولت کے لیے، نماز پڑھ رہا ہے لوگ اس کو نمازی کہیں، صدقہ کر رہا ہے لوگ اس کو بڑا سخی کہیں، حج کر رہا ہے لوگ اس کو حاجی کہیں، حاجی کہہ کے پکاریں، جی
اور دیگر جو بھی قربانی کر رہا ہے، بڑے سے بڑا جانور لا رہا ہے، مقصد لوگ مجھے بڑا جی اللہ والا کہیں، متقی پر ہے، جو بھی وہ سمجھتا ہے جو اللہ کے لیے کرنا ہے، بندہ اگر کوئی بھی عبادت کوئی بھی کام غیر اللہ کے لیے کرے، اس کو خوش کرنے کے لیے، کچھ مال و دولت حاصل کرنے کے لیے، کوئی بھی مقصد جو اللہ کی خوشنودی جہاں نہ ہو، اللہ کا تقرب نہ ہو، جنت کو پانا نہ ہو، تو یہ اس کا عمل بیکار ہے، اس کا کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا. بلکہ احادیث میں صحیح مسلم کی جو روایت ہے اس میں کہا گیا قیامت کے دن اللہ رب العالمین اعلان کرے گا کہ جو بھی جس نے بھی جس مقصد کے لیے دنیا میں کام کیا اور جس کو خوش کرنے کے لیے کیا، وہ اس کے پاس جا کر اپنا اجر و ثواب لے لیں. اور جن جو مومن بندے اور مومن بندیاں جنہوں نے اللہ کو خوش کرنے کے لیے کام کیا ہے، اللہ تعالیٰ یہ اعلان کرے گا اور اللہ تعالیٰ اس کو اجر و ثواب سے نوازے گا. اسی طرح شرک اصغر کی اور جو مثالیں ہیں، آج کل دیکھ لیں چھوٹے چھوٹے معاملے میں، بلی اگر راستہ کاٹ لے تو کیا کہتے ہیں؟ نحوست، اس کو منحوس سمجھتے ہیں کہ میرے ساتھ کچھ ہوگا. جی الو اگر کچھ آواز کرے کچھ اور کہتے ہیں، فلاں کچھ ہو گیا اس طرح کہتے ہیں، تھوڑا اپنا معاملہ بگڑ گیا تو کہتے ہیں اگر اس کو نہیں دیکھتا تو ایسا صحیح ہے، میرا کام صحیح ہو جاتا. عجیب و غریب باتیں جو آج لوگ کہتے ہیں اور کرتے ہیں. یہ تمام چیزیں بس سکون ہی لینا، منحوس سمجھنا کسی دن کو، کسی رات کو، کسی انسان کو، کسی بھی مخلوق کو نہ منحوس سمجھنا، یہ بھی کیا ہے؟ شرک کے دائرے میں آتا ہے. تھوڑے تھوڑے معاملے میں دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کسی نے کہا ماشاء اللہ وشید، ماشاء اللہ، جو آپ چاہیں اور جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں، اللہ کے نبی نے فوراً ٹوکا، منع کیا، بلکہ یہ کہو قل ماشاء اللہ وحدہ، صرف اللہ جو چاہے، یہ بھی منع ہے، یہاں تک روکا گیا ہے. کوئی اللہ کے برابر نہیں. وہ کا استعمال آپ کریں گے ماشاء اللہ وشید، تو یہاں اللہ کے برابر گویا ہم اس کو قرار دے رہے ہیں. اللہ کے نبی نے اس سے منع کیا ہے، بلکہ یہ کہنا ہے ماشاء اللہ ثم ما شئت، پھر آپ. اگر اللہ نہ ہوتا، یہ بھی کہتے ہیں اللہ آپ نہیں ہوتے تو شاید میرا کام نہیں ہوتا، نعوذ باللہ، یہ بھی شرک کے دائرے میں آتا ہے. آپ یہ کہیں اللہ کی مدد، اس کی توفیق سے میں نے کیا، ہمارا کام صرف محض اللہ کی توفیق سے ہوا، اس کی مشیت و ارادے سے، پھر اللہ نے جو آپ پر فضل کیا، آپ کو بھی ذریعہ بنایا، یہ الفاظ استعمال کرنا ہے. اللہ ہی پھر آپ کا، آپ کی یہ مدد تھی، آپ کا یہ احسان تھا، یہ جملے استعمال کرنا ہے. آپ نہیں ہوتے تو ایسا ہوتا شاید، نعوذ باللہ، یہ بھی شرک. اللہ تعالیٰ جب تک نہ چاہے کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے. تو اللہ نے ریاکاری سے اللہ نے منع کیا، اللہ نے اخلاص کا حکم دیا ہے. ہر عمل، جو بھی عمل ہم کرتے ہیں، چھوٹا ہو بڑا ہو، ظاہری ہو باطنی عمل ہو، چاہے نظر آتا ہو نظر نہ آتا ہو، اللہ نے اخلاص کا حکم. اما امرو اللہ علی عبد اللہ مخلصین الح، سورہ بینہ میں اللہ نے کہا تمام بندوں کو ہم نے اسی بات کا حکم دیا کہ عبادت کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے کریں، کسی اور کو شریک نہ کریں. عبادت کے قبول، ہر عمل کے قبولیت کی بنیادی شرط اخلاص، پھر اللہ کے نبی کا طریقہ ہے. جیسے اللہ کے نبی نے بتایا نماز، روزہ، ہر عبادت ویسے ہی ہو جو اللہ کے نبی سے ثابت، تو عمل قبول ہے، ہمارا عمل اس وقت قبول ہے. اور اللہ تعالیٰ نے برات کا اعلان کیا انا اغنی شرکا عن الشرک من اشرک معی من عمل عملا اشرک معی فیہ غیری ترکتہ و شرکہ، کہا کہ میں شرک کرنے والوں سے بے نیاز، اللہ کو کوئی پرواہ نہیں اس کی. اور کہا جو بھی عمل کرے اس میں میرے ساتھ کسی اور کو شریک کریں، تو اللہ نے کہا میں اس سے، اس کے عمل سے کیا ہے، بری ہوں، اس کے عمل کو بھی میں چھوڑ دیتا ہوں، اس کی کوئی ضرورت نہیں اللہ رب العالمین کو. اب غیر اللہ کے لیے جو عمل بندہ کرتا ہے، کوئی بھی کام غیر اللہ کے لیے، تو اس کے وہ تین طرح کا ہوتا ہے. پہلا وہ عمل جو صرف ریاکاری کے لیے کیا جائے، یاد رکھیں غیر اللہ کے لیے جو بھی کام کرتے ہیں ہم، تین طرح کا. نمبر ایک، وہ عمل جو ہے صرف ریاکاری کے لیے کیا جائے، اس کا مقصد صرف ریاکاری ہے، لوگوں کو دکھانا ہے بس. تو عمل کرنے والے کی خواہش صرف دنیا کا حصول ہوگا، مال و دولت حاصل کرنا، کوئی شہرت، کوئی کرسی پانا، جو بھی ہے. تو اس کا عمل جو ہے منافقوں کا عمل. منافق کیا کرتے تھے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ نساء میں وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، نماز پڑھتے تو بڑی کاہلی کی حالت، سستی، کاہلی کی حالت میں نماز کے لیے. وَلَا يَذْكُرُوا يُرَاعُونَ النَّاسَ، اللہ نے کہا لوگوں کو دکھانا مقصد ہوتا، تاکہ صحابہ سمجھیں کہ ہم مومن ہیں، ہم مسلمان ہیں،
دیکھیں منافق کیسے تھے اس دور کے، نماز برابر پڑھتے تھے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہی آ جائے بتا دے اللہ تعالیٰ، ڈرتے تھے، صحابہ سے بھی ڈرتے تھے کہ کہیں صحابہ ہمیں کفر کا فتویٰ نہ دے، نماز کے لیے آتے تھے برابر، جنگ کے لیے بھی جاتے تھے، غنیمت حاصل کرنا مقصد ان کا، جنگ کرنا اللہ کی خوشنودی کے لیے نہیں، شہید ہونا اللہ کا تقرب حاصل کرنا نہیں. آج کے یہ نادان جو نماز بھی نہیں پڑھتے، وہ تو نماز کے لیے آتے تھے، منافقین نماز کے لیے آتے تھے. اور اللہ کے نبی نے کہا اگر منافقین جانتے نماز میں کیا ملنے والا ہے تو اپنے گھٹنوں کے بل بھی رینگتے ہوئے نماز کے لیے آتے. اللہ اکبر. اگر نماز معاف ہوتی تو اللہ کے نبی کے لیے ہونا چاہیے تھا. اللہ کی بندگی کا کوئی حق ادا نہیں کرتا، لیکن اللہ کی قدردانی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے اعمال کی قدردانی کرتا ہے. اللہ کے نبی کے لیے اگر معاف، آج کے صوفیہ یہ جو جاہل قسم کے لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہم ایک مقام ہے اس کو پالیں تو ختم، عبادتیں ختم، سب ختم. حتی یاتی اکل یقین، سورہ ہجر کی آخر آیت. یقین سے مراد موت ہے، موت آنے تک ہمیں عمل کرنا ہے. اللہ کے نبی نے عمل کر کے بتایا ہے. حج نمازیں ایسے گویا ہم موحد ہیں، ہم جنتی ہیں، سب کچھ معاف، جو چاہیں کر لو. توحید پرست تو بس کافی ہے نہیں، صرف توحید نجات کے لیے کافی نہیں ہے. یہ مرجیہ کا عقیدہ ہے کہ ایمان لانے کے بعد کوئی عمل ہمیں کوئی گناہ نقصان نہیں پہنچائے گا، مرجیہ کا عقیدہ. ہمیں عمل کرنا ہے. اللہ نے کئی مقامات پر کہا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان کے ساتھ عمل کا ہونا ضروری ہے، اور عمل میں اخلاص ہونا ضروری ہے. عمل بھی کریں لیکن اخلاص بھی نہ ہو بیکار. تو میں بتا رہا تھا کہ غیر اللہ کے لیے جو عمل ہوتا ہے تین طرح کا. پہلا میں نے بتایا کہ وہ عمل جو صرف ریاکاری، صرف ریاکاری اس کا مقصد. دوسرا جو ہے کہ بندہ عمل تو اللہ کے لیے کرے، بندہ نماز پڑھ رہا اللہ کے لیے، روزہ رکھ رہا اللہ کے لیے، جی صدقہ کر رہا، کوئی بھی عمل اللہ کے لیے کر رہا ہے، مگر اس عمل میں ریاکاری کو بھی شامل کریں. نماز پڑھ رہا تھا اللہ کے لیے کر رہا ہے عبادت، لیکن ریاکاری بھی آ گئی، کوئی دیکھ رہا ہے، دل میں وسوسہ آ گیا شیطان کی طرف سے، چلو اچھا پڑھیں، فلاں دیکھ رہا ہے، فلاں استاد دیکھ رہا ہے، فلاں میرا والد دیکھ رہا ہے، جو بھی. عمل تو اللہ کے لیے کر رہا ہے لیکن اس میں ریاکاری شامل ہو جائے. اس عمل کی دو حالتیں ہیں، ایک یہ ہے کہ اگر ریاکاری اس عمل کی بنیاد میں شامل ہوگی تو عمل مقصد وہی بن جائے، ریاکاری اللہ کے لیے کر رہا تھا لیکن ریاکاری آ گئی. دو حالتیں، اس کا ٹارگٹ ریاکاری ہی بن گیا بعد میں تو عمل قابل قبول نہیں. اس کی دلیل ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، میں شرک کرنے والوں کے شرک سے بالکل بری ہوں، جس نے کوئی شرک کیا جو حدیث میں نے پڑھی ہیں اللہ اس سے بری ہے. دوسری حالت یہ ہے اگر عمل اللہ کے لیے کیا جائے، عمل اللہ کے لیے، مگر عمل کے دوران بعد میں ریاکاری نظر آئے اس کے عمل میں، تو بعض علماء کے نزدیک سارا عمل اس کا ضائع ہو گیا، اور بعض علماء نے کہا کہ عمل کرنے کا اجر ملے گا لیکن ریاکاری کا اس کو گناہ ہوگا، سزا ملے گی. ریاکاری میں اس کو سزا ملے گی. ایک مثال دی گئی ہے کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا، جنگ کرنے والا مجاہد جو ہے اللہ کے راستے میں جنگ کرنے والا جہاد بھی کرتا ہے، ساتھ ساتھ اس کی نیت کیا ہے، مال غنیمت حاصل کرنا ہے، اللہ کے لیے جنگ کرنا ہے، مال غنیمت بھی ملے مجھے. تو اس کے مقام کے سلسلے میں علماء نے اختلاف کیا ہے. تو بعض علماء نے یہی کہا کہ اگر ریاکاری محض ریاکاری ہے تو اس کو جہاد کا ثواب نہیں ملے گا. جو ریاکاری آئی ہیں صرف مقصد اس کا ثانوی ہونا چاہیے، جہاد تو کرے گا انسان، فتح ہو گئی دشمنوں پر، اگر کامیابی مل گئی تو ٹھیک ہے، غنیمت تو ملنے والا ہے، جو بھی ملے گا تقسیم ہوگا، لیکن مقصد صرف وہ نہ ہو، مقصد اللہ کی رضا مندی ہو، اللہ کی خوشنودی ہو، اور شہید کے لیے جو خوشخبریاں دی گئی ہیں اس کا حصول ہونا چاہیے. مقصد صرف ریاکاری بن جاتا ہے اس کو کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا، ثانوی چیز ہونا چاہیے. اسی طرح کوئی عالم بنتا ہے، جی مقصد صرف سرٹیفکیٹ حاصل کرنا نہ ہو، عالم بننا نہ ہو، مفتی کہلانا نہ ہو، کوئی بھی ڈاکٹر بنتا ہے، انجینئر، مقصد صرف دنیا نہ ہو، یہ ثانوی چیز ملنے والی ہیں. آپ پڑھیں گے اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ علم بھی دے گا، اور ساتھ میں آپ کو جو بھی ملنا ہے، سرٹیفکیٹ ملنا ہے، انعام ملنا ہے، ملے گا. اس کو دوسری حیثیت آپ دیں، ثانوی حیثیت جس کو کہا جاتا ہے، بنیادی مقصد اللہ کی خوشنودی، یہ چیز ملے گی آپ کو، اس کو دوسرا مقام آپ دیں. تو یہ چند باتیں تھیں شرک کے تعلق سے اور شرک کے اقسام کے تعلق سے. اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال مجھے اور آپ کو تمام
مسلمانوں کو صحیح معنوں میں اللہ کے دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور اللہ تعالی ہمیں سچا موحد بنائیں، توحید کے جو شروط تقاضے ہیں اللہ اس کو ادا کرنے کی سعادت نصیب کریں، شرک و کفر، الہاد اور جو بھی نواقض اسلام ہے اللہ تعالی اس سے ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائیں، جب تک اللہ دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔